عرض یہ تھی کہ جو بندے جل جاتے ہیں کسی ٹرین کے حادثے میں یا کس طرح، کیا یہ شہید ہوتے ہیں؟ رہنمائی فرما دیں. جو آگ میں جل کر فوت ہوتا ہے وہ شہید ہے. نہیں، یہ شہید سری ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کہ شہید فقہی، شہید فقہی جو ہوتے ہیں، جیسے کہ جہاد میں رائے خدا میں لڑتے ہوئے جو آلات حرب سے، یعنی کہ اب بندوقیں پہلے تلواریں تھیں، تو اس سے جو فوت ہوا تو وہ شہید فقہی کہلاتا ہے. اس کے اپنے احکام ہیں کہ ان کو مطلب انہی کپڑوں میں بغیر غسل دیے دفنایا جاتا ہے. لیکن جو شہید سری یا شہید مجازی بھی کہتے ہیں، کہ اس طرح کے بہت ساری شہادتیں ہیں، تو ان کو جیسے کہ وہی سانپ نے ڈس لیا تو وہ بھی اس سے فوت ہو گیا، تو وہ بھی شہید ہے. اسی طرح مطلب دیوار کسی پر گر گئی اور وہ دب کر اس پہ فوت ہو گیا، تو وہ بھی شہید ہے. اس طرح کی کئی قسمیں. تو یہ سارے شہید جو ہیں، یہ شہید مجازی ہیں، وہ شہید حکمی، یہ شہید حکمی، یہ شہید حکمی ہے، مجازی نہیں ہوتے. اچھا، شہید حکمی. اچھا، تو یہ شہید حکمی ہیں. تو ثواب تو دونوں کا ہے، ان کا بھی ثواب ہے، ان کا بھی ثواب ہے، مغفرت کی بشارتیں اور ثواب یہ شہیدوں کا بہت ہے، مگر یہ کہ ان کو غسل کفن وغیرہ دیا جائے گا، البتہ جس کو ڈاکو مار دے.